وفاقی ٹیکس محتسب مشتاق سکھیرا کی برطرفی کے کیس میں وزارت قانون اور انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جواب جمع کرا دیا ہے۔ جواب میں موقع اختیار کیا گیا کہ مشتاق سکھیرا کی تقرری غیر قانونی ہے، محتسب کی تقرری صرف صدر کا اختیار ہے جبکہ وزیر اعظم کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے۔ اس پر جانیں گے اپنے نمائندے حسیب ملک سے۔ حسیب، کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی شکریہ، آج جو ہے وفاقی ٹیکس محتسب مشتاق سکھیرا کی برطرفی سے متعلق جو ہے وزارت قانون و انصاف کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جواب جمع کروا دیا گیا ہے، اور جواب میں یہ کہا گیا ہے کہ مشتاق سکھیرا کی جو تقرری ہے وہ غیر قانونی ہے، محتسب کی تقرری صرف صدر کا اختیار ہے، وزیر اعظم کی سفارش پر ان کی تقرری کی گئی جبکہ صدر نے اپنی مرضی سے جو تقرری کرنا تھی وہ وزیر اعظم کی سفارش پر کی گئی۔ اور یہ جو جواب جمع کروایا گیا ہے اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ 30 اگست 2017 کو صدر نے وزیر اعظم کی سفارش پر جو ہے یہ تقرری کی تھی، اور جبکہ آرڈیننس 2000 کے مطابق اس کی جو شک ہے 3/1 کے مطابق جو ہے صدر پاکستان کو تقرری کا اختیار ہے، جبکہ آرڈیننس 2000 اور محتسب ایکٹ 2013 میں تقرری کے لیے وزیر اعظم کی سفارش کا بھی ذکر نہیں کیا گیا۔ اور جواب میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مشتاق سکھیرا کی جو تقرری ہے وہ قانون کے مطابق نہیں ہے، سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے ہٹانا ضروری نہیں ہے، جبکہ تقرری کو قانون کے مطابق نہ ہونے پر شوکاز جاری کرنے کا بھی۔ بہت شکریہ حسیب ملک، آپ نے اپڈیٹ کیا۔